باواز بلند نعرہ صلوات، پہلے ایک پتلا دو شعر ایک سلام کے، اس کے بعد چار پانچ شعر نوحے کے حاضر خدمت ہے۔ ایک صلوات آپ حضرت ہو رہی فرما دیں۔ سر کیا جھکاؤں گا کسی طاقت کے ساتھ۔ ایک صلوات آپ حضرات ہو رہی، سر کیا جھکاؤں گا کسی طاقت کے سامنے، سر کیا جھکاؤں گا کسی طاقت کے سامنے، دل رکھ چکا ہوں مالک جنت کے سامنے، دل رکھ چکا ہوں مالک جنت کے سامنے۔ یزید ہو گیا اپنے ہی قصر میں، گونگا یزید ہو گیا اپنے ہی قصر میں، عابد تمہارے زور خطابت کے سامنے، عابد تمہارے زور خطابت کے سامنے، بھاری پڑے گا وزن میں سجدہ حسین کا، بھاری پڑے گا، بھاری پڑے گا وزن میں سجدہ حسین کا، نبیوں کی عمر بھر کی عبادت کے سامنے۔ بس سلسلے کا آخری شعر، اس کے بعد نوحے کے دو تین شعر۔ نبیوں کی عمر بھر کی عبادت کے سامنے، گھر میں سجا کے اپنے عزا خانہ حسین، گھر میں سجا عزا خانہ حسین، جنت بنائے بیٹھا ہوں جنت کے سامنے، گ
گھر میں سجا کے اپنے عزا خانہ حسین جنت بنائے بیٹھا ہوں جنت کے سامنے. ایک سلوات آپ حضرات نے ہمارے شوزر میاں کی فرمائش ہے کہ نوحے کے چار پانچ شیر حاضر خدمت ہیں. ویسے تو صرف میں روزے عاشورے ہی نوحہ پڑھتا ہوں. بہرحال ایک سلوات آپ حضرات اور عنایت فرما دیں. شیچا رہے ہیں لاشے اکبر پیالی لاشے اکبر پیالی یہ کیسا وقت آ گیا سرور پیالی سرور پیالی دنیا سیاہ ہو گئی نظروں میں شاہ کی نظروں میں شاہ کی نیزہ لگا جو سینے اکبر پیالی اکبر پیالی پانی کہاں سے لائیں جو تربت کو تر کریں تربت کو تر کریں پانی کہاں سے لائیں جو تربت کو تر کریں تربت کو تر کریں روتے ہیں شاہ تربت اصغر پیالی اصغر پیالی زینب تڑپ کے گر پڑی جلتی زمین پر جلتی زمین پر خنجر چلا جو گردن سرور پیالی سرور پیالی خنجر چلا جو گردن سرور پیالی سرور پیالی بادِ حسین کوفے سے بازار شام تک بازار شام تک دروں کے بار عابد لاغر پیالی لاغر پیالی کیا ظلم ہو گئے یہ بتائے فرید کیا بتائے فرید کیا رکتی نہیں نظر کسی منظر پیالی منظر پیالی